جنگ کی دھمکیاں دینے والے مودی بیرون ملک جانے کے لیے پاکستان کے محتاج، بھارت کی عقل ٹھکانے آ گئی۔ جنگ کی دھمکیاں دینے والے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بیرون ملک جانے کے لیے پاکستان کے محتاج ہو گئے۔ بھارت نے وزیر اعظم نریندر مودی کا طیارہ پاکستانی فضائی حدود سے جانے کی اجازت دینے کے لیے پاکستان کو باضابطہ درخواست دے دی ہے۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع نے درخواست موصول ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ بھارت نے پاکستان سے درخواست کی ہے کہ نریندر مودی کا طیارہ اپنی فضائی حدود سے گزرنے دیا جائے۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی 13 جون کو بشکیک جانے کے لیے پاکستانی فضائی حدود سے گزرنا چاہتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق بھارت کی اس پیشکش پر غور کیا جا رہا ہے۔ خیال ہے کہ گزشتہ ماہ ایک رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ پاکستان کی فضائی حدود کی بندش سے بھارت کو روزانہ کروڑوں روپے کا نقصان ہونے لگا ہے۔ دلی سے امسٹرڈیم اور یورپ کے دیگر شہروں کی پرواز کے دورانیے میں 22% تک اضافہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے بھارتی ایئر لائنز کو اوسطاً 913 کلومیٹر زیادہ فاصلہ طے کرنا پڑ رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان کی فضائی حدود بند ہونے سے امریکہ اور یورپ جانے والی 21 پروازیں روزانہ متاثر ہو رہی ہیں، جبکہ پروازوں کا دورانیہ بھی 2 سے 3 گھنٹے تک بڑھ گیا ہے۔ طویل پروازوں کے سبب ہونے والے اخراجات کے باعث بھارتی ایئر لائن جیٹ ایئر اپنے طیارے گراؤنڈ کر چکی ہے، یہاں تک کہ اسٹاف کو تنخواہوں کی ادائیگی کرنے سے بھی قاصر ہے۔ پاکستان فضائی حدود کی بندش کی سے افغانستان سے بھارت جانے والی بیشتر پروازیں بند کر دی گئی تھی، جبکہ بھارت سے یورپ اور یورپ سے بھارت آنے والے مسافروں کو بھی شدید مشکلات پیش آئیں۔ یورپ سے بھارت تک کرائے کی مد میں £300 تک کا اضافہ کر دیا گیا تھا۔